जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम इस वालेकुम वक्त नाज़रीन। आपको मेरा नाम रियाज खान है और आप सबको खुश आमदीद कहने हैं। आज मज़ार इकबाल से लाइव इस वक्त हम मौजूद हैं और अल्लामा इकबाल के 146वें यौम विलादत की आप सबको मुबारकबाद पेश करना है। मेरे साथ मौजूद है जनाब लेफ्टिनेंट कमांडर मोहम्मद यासिर, जिनका ताल्लुक़ पाकिस्तान नेवी की तरफ से है। यासिर साहब, मुझे बताइएगा कि इस वक्त क्या हो रहा है। इस वक्त मज़ार इकबाल से 146वें यौम विलादत के मौके पर पाक बैरिया का दस्ता आज उनके मज़ार पर एजाज़ी गार्ड संभालेगा। इस वक्त पाक बैरिया के स्टेशन कमांडर कोमोडोर साजिद हुसैन, जो आज के इस तकरीब के मेहमान ख़ुसूसी हैं, उनको सलाम पेश किया गया है। वो अपनी पोजीशन पर पहुंच चुके हैं और अब से कुछ ही देर बाद वो आज की दोनों प्लाटून्स जो पाकिस्तान रेंजर्स पंजाब और पाक बैरिया के दस्तों पर मुश्तमिल हैं, उनका मुआयना करेंगे। इस वक्त मेहमान खसूसी ने इस्लामी के चबूतरे पर अपनी जगह संभाल ली है और अब गार्ड मेहमान खसूसी को सलामी पेश करेगी। अब रेंजर्स के गार्ड ऑफिसर मेहमान खसूसी को एजाज़ी गार्ड के मुआयने की दावत दे रहे हैं, जिसके बाद मेहमान खसूसी एजाज़ी गार्ड के दस्तों का मुआयना करेंगे। इस वक्त मेहमान खसूसी दस्तों की तरफ आहिस्ता चल की मोशन में जो है वो मूव कर रहे हैं। इसको आहिस्ता चल का नाम दिया जाता है। ये एक यूनिफाइड मूवमेंट है जो मिलिट्री के अंदर जो है एक डिसिप्लिन को शो करती है, जो एक तरबियत के बुनियादी उसूलों में से है कि कैसे दोष बदोश आपने सफ़ दर सफ़ आगे बढ़ना है। एजाज़ी गार्ड की जानिब से डॉक्टर अल्लामा मोहम्मद इकबाल को सलामी पेश की जाएगी और मज़ार के अतराफ़ तैनात पाकिस्तान रेंजर्स पंजाब के एहलकार अपनी जगह से रुखसत होकर गार्ड में मौजूद रेंजर्स के दस्ते का हिस्सा बनेंगे, जिसके बाद रेंजर्स का पूरा दस्ता बाहर चला जाएगा, जबकि पाक बैरिया का दस्ता मज़ार के दाखिली रास्ते पर अपनी जगह संभाल लेगा। हज़रत इकबाल की शायरी मुस्लिम उम्मत, जवानों और हर तबका फ़िक्र के लिए यकीनन सब कुछ उनके अशार में मौजूद है। बिलखुसूस अफवाज पाकिस्तान के सिपाहियों के दिल के बहुत करीब है। मेहमान ख़ुसूसी ने अभी गार्ड का मुआयना मुकम्मल किया। इसके बाद दोबारा वो अपनी पोजीशन पर चले जाएंगे, जिसके बाद पाक बैरिया के दस्ते के गार्ड ऑफिसर लेफ्टिनेंट अब्दुल रऊफ़ उनसे गार्ड की तैनाती की परमिशन लेंगे, जिसके बाद पाक बैरिया के जवान गार्ड्स की फ़राइज़ सर अंजाम देंगे। शायर मशरक़, तर्जुमान हकीकत, हकीम उल उम्मत सर डॉक्टर अल्लामा मोहम्मद इकबाल वो कौमी और मिली शायर हैं जो अपनी शायरी के ज़रिए बरसगीर के मुसलमानों बल्कि पूरी उम्मत मुसलमा को बुलंदी किरदार, अमल पहम, जोद मुसलसल, इस्तक़लाल और ख़ुद एतमादी के साथ खुदी का सबक देते हैं। इकबाल की शायरी हकीमाना वक़ार, मजहबी जोश व जलाल और दर्दमंदाना तड़प का बेहतरीन मुरक्कब है। उनकी शायरी सियासी, समाजी, इखलाकी मसाइल और उन पर बसीरत अफरोज़ शेरों का ग्रां कदर मजमूआ है। हज़रत इकबाल की शायरी तो बिलुमूम पूरी उम्मत मुस्लिमा बल्कि इंसानियत को एड्रेस करती है, लेकिन कुछ उनके अशार ऐसे हैं जो अफवाज पाकिस्तान के जवानों और अफसरों के दिलों के बहुत करीब हैं। जैसे कि वो फरमाते हैं, काफिर है तो शमशीर पे करता है भरोसा, मोमिन है तो बेतेग भी लड़ता है सिपाही, यकीन महकम अमल पे हम मोहब्बत फ़ाते आलम, जहाद ज़िंदगानी में है ये मर्दों की शमशीरें। क्या बात है। इकबाल एक फ़लसफ़ी शायर है। उनके फ़लसफ़ा ने मज़हब इस्लाम और उसकी मुक़द्दस रवायात की गोद में परवरिश पाई। उनके तख़य्युल की वादियाँ सरज़मीन हिजाज़ के दरियाओं की आबियारी की शर्मिंदा एहसान हैं और ज़िंदा कौमें अपने मोहसिनों को ख़राज अक़ीदत पेश करने के लिए ऐसी तक़ारीब का एहतमाम किया करती हैं कि खुदी के सांस में उम्र जावेदां का सुराग, खुदी के सोच से रोशन है उम्मतों के चराग, ठहर सका ना किसी खानकाह में इकबाल के है ज़रीफ़ो खुशंदेशा शगुफ्ता दिमाग। और ये पैगाम दे गई है मुझे बाद सुबहगाही कि खुदी के आरफों का है मकाम बादशाही,
تیری زندگی اسی سے، تیری آبرو اسی سے، جو رہی خودی تو شاہی، نہ رہی تو روح سیاہی۔ حضرت اقبال نے خودی کے اوپر بڑا فوکس کیا ہے، اور وہ خودی سے جو ان کی مراد ہے وہ جو اردو زبان اور فارسی زبان میں تکبر اور غرور کے معنوں میں بلکہ انہوں نے استعمال نہیں کیا، ان کی مراد اس سے ہے خود شناسی، خودداری، یقین کی گہرائی، سوز حیات اور ذوق تخلیق۔ آپ فرماتے ہیں کہ خودی کیا ہے راز درون حیات، خودی کیا ہے بیداری کائنات، خودی جلوہ بند مست و خلوت پسند، سمندر ہے ایک قطرہ پانی میں بند۔ اچھا، خودی اقبال کے نزدیک نام ہے احساس غیرت مندی کا، جذبہ خودداری کا، اپنی ذات و صفات کے پاس و احساس کا، اپنی انا کو جراحت و شکست سے محفوظ رکھنے کا، حرکت و توانائی کو زندگی کی ضامن سمجھنے کا، مظاہر فطرت سے برسر پیکار رہنے کا، اور دوسروں کا سہارا تلاش کرنے کے بجائے اپنی دنیا آپ پیدا کرنے کا۔ یوں سمجھ لیجئے کہ اقبال کے نقطۂ نظر سے خودی زندگی کا آغاز، وسط اور انجام سبھی کچھ ہے۔ فرد اور ملت کی ترقی و پستی خودی کی ترقی و زوال پر منحصر ہے۔ فرد اور خودی کا تحفظ زندگی کا تحفظ، اور خودی کا استحکام زندگی کا استحکام ہے۔ اقبال فرماتے ہیں، خدا تجھے کسی طوفان سے آشنا کر دے کہ تیرے بحر کی موجوں میں اضطراب نہیں، تجھے کتاب سے ممکن نہیں فراق کہ تو کتاب خواں ہے مگر صاحب کتاب نہیں۔ اس وقت اپنی اسکرین کے اوپر جو موومنٹس آپ دیکھ رہے ہیں، اس میں پاک بیریا کے جوان اس وقت مزار کے چاروں اطراف اپنی پوزیشن سنبھال رہے ہیں، اور وہ اعزازی گارڈ کی ذمہ داریاں اب پاک رینجر سے اپنے حوالے کریں گے۔ اپنی پوزیشن پر پہنچ چکے ہیں۔ چند ہی لمحوں بعد پاک رینجرز کے جو جوان ہیں وہ اپنی پوزیشن سے واپس اپنے دستے میں شامل ہو جائیں گے، اور اعزازی گارڈ پاک بیریا کے جوانوں کے ہینڈ اوور ہو جائے گی۔ فن کے متعلق اقبال کی رائے یہ ہے کہ اسے ہر طور پر مقصد ہونا چاہیے، یعنی وہ زندگی کے اعلیٰ نصب العین کے حصول میں مددگار ثابت ہو، اور یہ اسی وقت ممکن ہے جب فن کا سوز و ساز قوت کا مظہر، خودی کا محافظ اور زندگی کا نقیب ہو، کہ رکھو بلند نظر کہ یہی ہے راز حیات، رہو زمین پہ مگر آسمان کی بات کرو۔ اقبال کی خودی کے متعلق آپ بتا رہے ہیں ہمیں، واقعی خودی اقبال کے نزدیک نام ہے احساس غیرت مندی کا، جذبہ خودداری کا، اپنی ذات و صفات کے پاس و احساس کا، اپنی انا کو جراحت و شکست سے محفوظ رکھنے کا۔ اور شاعر مشرق ظاہر ہے ہمیں بہت سارے ایسے خوبصورت پیغامات اپنی شاعری کے ذریعے دے گئے کہ جو آنے والی نسلوں کے لیے ایک ترہ امتیاز ہے۔ پاکستان کا قومی ترانہ آپ نے سنا۔ یہ شاعر مشرق کو قومی اسلام پیش کیا گیا ہے۔ اس کے بعد آج کی تقریب کے مہمان خصوصی کوموڈور ساجد حسین، چیف آف دا نیول سٹاف، پاک بیریا کے افسران اور سویلین کی جانب سے مزار اقبال پر پھولوں کی چادر چڑھائیں گے، جس کے بعد فاتحہ خوانی ہوگی۔ اس کے بعد وہ مہمانوں کی کتاب میں اپنے تاثرات قلم بند کریں گے، جس کے بعد یہ آج کی تقریب اپنے اختتام پہ پہنچے گی۔ اچھا، کمال یہ ہے آج کی یہاں پہ ہم موجود ہیں، اور جو کچھ ہم دیکھ رہے ہیں یہاں سے، ایک طرف شاہی مسجد ہے جو ہماری تاریخ میں اذان سحر کی گلفشانیوں کا ایک دل نشیں اظہار ہے، دوسری طرف یہاں پہ ہمیں شاہی قلعہ نظر آ رہا ہے جو ہماری عظمت و سطوت کی بہار سامانیوں کا ایک دل آویز مرقع ہے۔
तीसरी तरफ रंजीत सिंह की समाधि है जो तारीख की अलमनाक कैफियतों की दिलगुदाज रुदाद है, और चौथी तरफ खुद मज़ार इकबाल है जो फ़िक्र नज़र की रिफ़तों का एक दिलनवाज निशान है। शाही मस्जिद को मज़र ख़ुव्वत करार देने वाले हज़रत इकबाल ने खुदाज दिल से कबूलियत के किसी लम्हे में दुआ की थी, मरकदी रसाया दीवार बख्श, यानी मुझे दीवार के ज़ेर साया आसूदाए खाक होना नसीब फरमा, जो इसी शाही मस्जिद यानी आलमगीरी मस्जिद के हक़ में कबूल हुई। इकबाल को तह खाक हुए मुद्दतें हो गई हैं, लेकिन उनका आफाकी पैगाम आज भी हमारे लिए हिदायत, रहनुमाई और ख़ुद शनासी का सरचश्मा है। मनोहर लाल हादी ने इकबाल की रहलत पर अपने मरसिया कलाम में इसी हकीकत को इस खूबसूरत अंदाज में बयान किया है। आप फरमाते हैं कि मौत क्या है, सूरत ज़ाहिर का छुप जाना कहीं, इससे हो जाती है लेकिन जौहर शायर मुबीन, मौत पाकर जाबिदानी हो गई हस्ती तेरी, मौत से पैगाम तेरा कर दिया सरमदी। इस वक्त पाक रेंजर्स के जो दस्ते हैं वो अपनी पोजीशन से वापस अपनी प्लाटून्स में अपनी सफ़ों में शामिल हो जाएंगे और आज की गार्ड की जिम्मेदारियां पाक बैरिया के हवाले हो चुकी हैं। हज़रत इकबाल ने कहा था कि मौजे नफस क्या है तलवार है, खुदी क्या है तलवार की धार है, और खुदी क्या है राज़े दरूने हयात, खुदी क्या है बेदारी कायनात, खुदी का नशेमन तेरे दिल में है, फलक जिस तरह आँख के तिल में है, और खुदी के निगेबां को है जहर नाब, वो ना जिससे जाती रहे उसकी आब, वही ना है उसके लिए अर्जुमंद, रहे जिससे दुनिया में गर्दन बुलंद, खुदी शेर मौला जहाँ उसका सैद, ज़मी उसकी सैद आसमां उसका सैद, और खुदी को न दे सेमो ज़र के इवज़, नहीं देते शोला शरर के इवज़। ऐसा बहुत कम शख्सियात ऐसी गुजरी हैं जो अपनी हयात और बाद अज़ वफ़ात शोहरत और नामवरी की महराज पर जा पहुंची हों। उन्हीं में से एक नाबग़ाए रोज़गार शख्सियत हज़रत इकबाल की है, जिनकी शोहरत का आफ्ताब हमेशा हमा वक्त औज सुरैया पर मुकीम रहा। असल बात सर यही है कि खुदी दरअसल इंसान की ज़ात में पोशीदा एक मुहर्रिक क़ुव्वत है जो बज़ात खुद मुतहर्रिक नहीं, लेकिन उससे जो तहर्रुक अमल में आता है उससे हम खुदी को पहचान सकते हैं। इकबाल अमल पहम और जोद मुसलसल का पैगाम देते हैं। इकबाल के नज़दीक हरकत अमल ज़िंदगी की अलामत है, जबकि तसाहल और जुमूद व सुकून मौत के मुतरादिफ है। सिर्फ वही कौमें ज़िंदा व पाइंदा रहती हैं जो खुदी की हिफाजत करती हैं और अपने अमल से अपने ज़िंदा होने का सबूत देती हैं। इकबाल कहते हैं कि हर इंसान के ज़ात में कई काबिलियतें और सलाहियतें नापुख्ता और ख़ाम हालत में मौजूद हैं और इंसान इनसे नावाकिफ़ है। कुदरत का मकसद ये है कि वो इन काबिलियतों को पाले, क्योंकि इंसान की इनफरादी सलाहियतें ही उसे दीगर इंसानों से मुमताज़ और यकता बनाती हैं। हज़रत इकबाल ने जवानों को जो है वो ख़ुसूसी तौर पर जो है वो एड्रेस किया है। वो अपनी शायरी में जवानों के अंदर जो है वो ऐसी जज्बात, ऐसी ख़ुसूसियात देखना चाहते हैं ताकि वो दुनिया की इमामत, दुनिया की लीडरशिप और दुनिया की क़यादत कर सकें। आप फरमाते हैं कि सबक फिर पढ़ सदाकत का, अदालत का, शुजाअत का, लिया जाएगा तुझसे काम दुनिया की अमामत का। दुनिया की रहनुमाई के लिए किन खसाइस, किन खसूसियात की आपको ज़रूरत है, वो जवानों में कहते हैं कि आप अपने अंदर इन खसूसियात को, और ये जो बुनियादी उसूल हैं, जब तक आप अपनी शख्सियत में इन खसूसियात को पैदा नहीं करेंगे तो आप दुनिया की रहनुमाई के अहल, दुनिया की क़यादत के अहल नहीं हो सकते। इसीलिए इकबाल कहते हैं ना कि तेरे दरिया में तूफ़ान क्यों नहीं है, खुदी तेरी मुसलमा क्यों नहीं है, अबस है शिकवाए तकदीर यज़दा, तो खुद तकदीर यज़दा क्यों नहीं है। और मुझे तो हमेशा जावेद के नाम पे उनका पैगाम है। जावेद उनके साहबजादे, जिनके हाथ का लिखा हुआ ख़त उन्होंने लंदन में वसूल करते हुए उसके बाद ये नज़्म लिखी थी। 5 अशार की ये नज़्म है, लेकिन मेरा ख्याल है ये हमारे सब जवानों के लिए, हम सब के लिए है कि दयार इश्क में अपना मकाम पैदा कर, नया ज़माना नए सुबह शाम पैदा कर, खुदा अगर दिल फितरत शनास दे तुझको, सकूते लालाओ गुल से कलाम पैदा कर, उठाना शीशा गराने फरंग के एहसां, सफ़ाल हिंद से मीना ओ जाम पैदा कर, मैं शाखे ताक हूँ मेरी गज़ल है मेरा समर, मेरे समर से मैं लाला फैम पैदा कर, और मेरा तरीक अमीरी नहीं फ़कीरी है, खुदी न बेच गरीबी में नाम पैदा कर।
اقبال ہمیشہ جوان کو مخاطب کرتے ہوئے جو ہے اسے اپنے ماضی کا حوالہ دیتے ہیں کہ وہ کیا تمہاری ماضی کتنا روشن تھا، ذرا اس کو دیکھو، اور اس کو دیکھتے ہوئے اپنے فیوچر کے بارے میں آپ سوچو۔ آپ کہتے ہیں کہ کبھی اے نوجوان مسلم تدبر بھی کیا تو نے، وہ کیا گردو تھا جس کا تو ہے ایک ٹوٹا ہوا تارا۔ اس وقت پاک بحریہ اور پاک رینجرز کے دستے نے اپنی پوزیشن سے موومنٹ سٹارٹ کی ہے۔ پاک بحریہ کے جوان مزار اقبال کے چاروں اطراف اپنی پوزیشن سنبھال چکے ہیں، جبکہ پاک رینجرز کا دستہ واپس ہو چکا ہے۔ علامہ اقبال ایک ایسے شاعر ہیں جنہوں نے شاعری میں قدیم بدعتوں کا خاتمہ کیا، شاعری کو گنے چنے مضامین کی تنگ فضا سے نکال کر کھلے جہانوں سے متعارف کروایا اور ان جہانوں کے اظہار کے لیے نئی شعری لغت متعارف کروائی، قدیم علامتوں کو نئے مضامین اور پس منظر میں استعمال کیا، قافیوں کے نئے سلسلے اور لفظوں کے نئے استعمال کے ذریعے جدید اور نادر مضامین کے ابلاغ و اظہار کو ممکن بنایا، اردو ادب کو لازوال نظمیں عطا کی، اور وہ نظمیں ہماری شاعری کا ایک ایسا اثاثہ ہیں کہ جن پر یقیناً اردو زبان کو فخر ہے۔ اس وقت اپنی اسکرین پر جو آپ مناظر دیکھ رہے ہیں، پاک بحریہ کے جوانوں میں پھولوں کی چادر اٹھائے ہوئے حضرت اقبال کی آخری آرام گاہ کی طرف موو کر رہے ہیں، اور آج کے مہمان خصوصی کوموڈور ساجد حسین، چیف آف دا نیول سٹاف، ایڈمرل نوید اشرف، پاک بحریہ کے افسروں، جوانوں اور سویلین سٹاف کی طرف سے حضرت اقبال کو خراج عقیدت پیش کرنے کے لیے پھولوں کی چادر چڑھائیں گے۔ یہ خوبصورت دھن جو اس وقت آپ سن رہے ہیں حضرت اقبال کی خوبصورت شاعری پر مشتمل ہے۔ خودی کا سر نہاں لا الہ الا اللہ، خودی ہے تیغ پساں لا الہ الا اللہ، یہ دور اپنے براہین کی تلاش میں ہے، صنم کدا ہے جہاں لا الہ الا اللہ، کیا ہے تو نے متائے غرور کا سودا، فریب سود و زیاں لا الہ الا اللہ، اور یہ نغمہ فصل گل و لالہ کا نہیں پابند، بہار ہو کے خزاں لا الہ الا اللہ۔ اس وقت کوموڈور ساجد حسین مزار اقبال پر پھولوں کی چادر چڑھا رہے ہیں، جس کے بعد فاتحہ خوانی ہوگی اور تقریب اپنے اختتام کی طرف گامزن ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اس کے بعد الحمدللہ رب کوموڈور صاحب العالمین، تشریف جی اس وقت فاتحہ خوانی ہو رہی الرحمن ہے۔ الرحیم، مالک یوم الدین، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد۔ اے اللہ، اس کلام پاک کا ثواب ہمارے آقا حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی روح اقدس کو فرما۔ اے اللہ، اس کا ثواب حضرات انبیاء علیہ السلام کی ارواح مقدسہ کو پہنچا۔ اے اللہ، اس کا ثواب حضرات صحابہ کرام، حضرات اہل بیت اطہار رضوان اللہ اجمعین کی روحوں کو پہنچا۔ اے اللہ، اس کا ثواب تابعین، تبع تابعین، اولیاء اللہ کی روحوں کو پہنچا۔ اے اللہ، اس کا ثواب شہدائے پاکستان کی روحوں کو پہنچا۔ اے اللہ، اس کا ثواب بانی پاکستان حضرت قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ تعالی کی روح کو پہنچا۔ اے اللہ، اس کا ثواب شاعر مشرق حکیم الامت حضرت ڈاکٹر علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ کی روح پرفطور کو پہنچا۔ اے اللہ، آج یوم اقبال پاکستان نہیں بلکہ پوری دنیا میں بڑی عزت، بڑے احترام سے منایا جا رہا ہے۔ اللہ تو اس کو اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرما۔ اے اللہ، حضرت علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ کے افکار سے روشنی حاصل کرنے
اور اس کے مطابق ملک و قوم و ملت کو چلانے کی توفیق عطا فرما۔ اے اللہ اس وطن عزیز پاکستان کو امن کا گہوارہ بنا دے۔ اے اللہ اس وطن عزیز پاکستان کو ہر اندرونی بیرونی خطرات سے محفوظ فرما۔ یا اللہ اس وطن عزیز پاکستان کو دہشت گردی سے محفوظ فرما۔ اے اللہ اس وطن عزیز پاکستان کو امن عطا فرما۔ اے رب کریم پاکستان کے لیے جو ہماری افواج، ہماری ریاست، ہماری حکومت امن استحکام کے حوالے سے جو کام کر رہی ہے، اللہ اس میں کامیابی کامرانی عطا فرما۔ اور جو ہمارے افواج پاکستان کے شہداء ہیں، اے اللہ ان کی مغفرت اور ان کے درجات کو بلند فرما۔ اے اللہ پیغام پاکستان کی آواز کو ہر گھر کی آواز بنا دے، امت میں وحدت عطا فرما۔ اے اللہ فلسطین کے مظلوم اور غزہ کے مظلوم مسلمانوں کی حفاظت فرما۔ اے رب کریم جو اسرائیل وہاں پر اس وقت ظلم کر رہا ہے، یا اللہ اس ظلم سے اس فلسطین کے مسلمانوں کو نجات عطا فرما اور امت میں وحدت عطا فرما اور ہماری ان دعاؤں کو قبول فرما۔ اور آج کی حضرت علامہ اقبال کے اس یوم کو یا اللہ جو پوری دنیا میں منایا جا رہا ہے، اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرما۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمدہم وآلہ واصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔ ناظرین، مہمان خصوصی کی جانب سے مزار اقبال پر پھولوں کی چادر چڑھانے کا عمل مکمل ہوا، جس کے بعد فاتحہ خوانی کی گئی اور اب مہمان خصوصی مہمانوں کی کتاب میں اپنے تاثرات قلم بند کریں گے۔ یہ تقریب اپنے اختتام کی جانب گامزن ہے۔ پاکستان رینجرز پنجاب نے آج پاک بحریہ کے چاق و چوبند دستے کو مزار اقبال پر گارڈ کی ذمہ داریاں سونپ دی ہیں۔ آج کی اس تقریب کے مہمان خاص پاک بحریہ کے اسٹیشن کمانڈر کوموڈور ساجد حسین تھے، جبکہ پاک بحریہ کے گارڈ آفیسر یہاں پر موجود ہیں۔ اور اس وقت ہم یہ خوبصورت سے بیگل کی آواز سن رہے ہیں۔ ابھی تھوڑی دیر میں مہمان خاص تشریف لائیں گے اور مہمانوں کی کتاب میں اپنے تاثرات قلم بند کریں گے۔ حضرت اقبال کی ساری شاعری ہی خوبصورت ہے، لیکن شکوہ اور جواب شکوہ کیا بات ہے اس نظم کی خاص طور پر۔ اسی میں سے ایک بند ہے کہ ہم تو مائل بکرم ہیں کوئی سائل ہی نہیں، ہم تو مائل بکرم ہیں کوئی سائل ہی نہیں، راہ دکھلائیں کسے راہ روے منزل ہی نہیں، تربیت عام تو ہے جوہر قابل ہی نہیں، اور جس سے تعمیر ہو آدم کی یہ وہ گل ہی نہیں۔ اس وقت مہمان خاص تشریف لائے ہیں اور مہمان خصوصی جو ہیں وہ اپنے تاثرات قلم بند کریں گے مہمانوں کی کتاب میں۔ علامہ اقبال کی جو شاعری ہے اس کے اندر محبت، عشق اور عشق رسول کا بھی ایک بڑا جذبہ موجزن ہے۔ آپ کے فارسی کے اشعار بہت ہی جو ہے وہ معنی خیز ہیں، جن کے اندر مفہوم کے سمندر موجزن ہیں۔ آپ کہتے ہیں کہ تو غنی از ہر دو عالم من فقیر، روز محشر عذرہائے من پذیر، گر تو نبینی حسابم ناگزیر، از نگاہ مصطفیٰ پنہا بگیر۔ کیا بات ہے سر۔ اور شکوہ کا ایک بند ہے، ان کی نظم جو ہے، بنی اغیار کی اب چاہنے والی دنیا، رہ گئی اپنے لیے ایک خالی دنیا، ہم تو رخصت ہوئے اوروں نے سنبھالی دنیا، پھر نہ کہنا ہوئی توحید سے خالی دنیا، ہم تو جیتے ہیں کہ دنیا میں تیرا نام رہے، کہیں ممکن ہے کہ ساقی نہ رہے جام رہے۔ ناظرین اکرام، تقریب اپنے اختتام کی طرف بڑھ رہی ہے اور مفکر ملت، حکیم الامت، دانائے راز حضرت علامہ محمد اقبال پوری دنیا کا بالعموم اور مسلم امہ کا بالخصوص مشترکہ اثاثہ ہیں۔ ان کی شخصیت
حیات اور بالخصوص ان کی شاعری میں موجود پیغام کو ہمیں ان کی عظمت کے شایان شان ہی منانا چاہیے، اور اسی سلسلے کی ایک کڑی آج کی یہ تقریب، جس میں ہم حضرت اقبال کی عظمت اور ایک علیحدہ وطن کے ان کے نظریے کو خراج عقیدت پیش کر رہے ہیں۔ ناظرین اکرام، یہ اقبال کے فکر و فلسفہ اور اخلاص نیت ہی کا ثمرہ ہے کہ ہر آنے والا دن پیغام اقبال کی معنویت میں اضافہ کر رہا ہے، اور یہی وجہ ہے کہ دنیا کے مختلف گوشوں سے لوگ اقبال کو خراج تحسین پیش کرنے ان کے مزار پر حاضر ہوتے ہیں، جو اقبال کے اس دعویٰ کا بیان ثبوت ہے۔ زیارت گئے اہل عزم و ہمت ہے لحد میری، کہ خاک راہ کو میں نے بتایا راز البندی۔ اس وقت مہمان خاص اپنے تاثرات جو ہے وہ مہمانوں کی کتاب میں قلم بند کر رہے ہیں،